بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں امید کرنا تم سارے ٹھیک ہو سو, خوش خرم ہو سو. تو اج دا جڑا ولاگ ہے وہ یہی ہوئے کہ ایک سنجیدہ موضوع اتنے ہے, تو جی میں پوری دنیا دے وچ ایک بڑا مسئلہ مسائل چلتا پہ کرونا وائرس دا, تو وہ کرونا وائرس کیا ہے, کتوں شروع تھے, ان کی ساری جڑا گل ہے میں تو اج دسے سا ان ویڈیو دے وچ. تو کرونا وائرس جڑا ہے وہ چائنا تو شروع تھے, وہاں شہر ہے چائنا دا, اتھوں شروع تھے. اندے نال بہت بڑی تباہی تھئی ہے چائنا دے وچ, بہت بڑے مسئلے مسائل تھے, اتھے کے تقریباً 80,000 لوگ متاثر تھے اندے نال کرونا وائرس نال. تو سننے وچ ایویں آیا کہ اتھا 3,000 بندہ جڑا نا مر بھی گئے, فوت تھی گئے. تو اتھا کے جڑے اسپیشلی کیونکہ چائنا جڑا نا پوری دنیا دا بہت بڑا ملک ہے, تو ہر دنیا دا اتھا بندہ آیا ودے تقریباً پڑھن واسطے, کوئی کاروبار دے حوالے نال, کوئی کیویں کوئی کیویں اتھا کر آئے ودے رہنے. تو ان دے لوگوں کو پتہ لگا نا کہ اتھا کر یہ مسئلہ سی ہوئے سی, تو جڑے لوگ پڑھن گئے ودے ہیں انہیں واسطے بہت زیادہ مسئلہ بن گئے, کیونکہ انہیں کوئی کمرے وچ بند کر دیتا گیا, اور تاکہ انہیں لوگوں کو جنہیں کو نہیں انہیں کو تاسا محفوظ کر کے انہیں لوگوں کی کوشش ہے, تو جڑے متاثر تھے گئے انہیں واسطے تو بہت زیادہ بڑا مسئلہ ہے. تو پاکستانی عوام گئی ودی ہوتی ہے تقریباً بہت زیادہ, اتوں کے اسٹوڈنٹ ہیں جڑے پڑھن گئے ودے ہیں, تو انہیں کو اتھوں والی جڑی عوام ہے انہیں والدین ہیں وہ بہت پریشان ہیں. تو ای وجہ کو یہ جڑا مسئلہ ہے بہت زیادہ ہیوی تھی گئے. تو ان تو بعد یہ جڑا چائنا کا جڑا مسئلہ مسائل یہ چلتا پہ, انہوں تک قابو مطلب نہیں پاتا گیا. تو ہوں یہ جڑا کرونا وائرس ہے چائنا میں تو پوری تباہی کر گئے, ہوں پوری دنیا چ پھیلتا ہے. تو ہوں جڑا یہ منتقل تھے ایران منتقل تھی گیا, کچھ عرصہ پہلے ایران بھی چلیا گیا, ایران بھی بڑی تباہی کی ہے. تو سننا یہ ہے کہ ہوں کچھ عرصہ پہلے تقریباً 2-3 دن پہلے کہ کراچی بھی کیس کراچی ہیں. آخر وہی ہوا جس کا ڈر تھا, پاکستان میں بھی کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے, اب تک 2 کیسز سامنے آ چکے ہیں. پوری ہے پاکستان میں اس وقت کرونا وائرس کے 2 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. خود وزیر اعظم کے معاملے خصوصی ظفر مرزا اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں, اور کچھ دیر پہلے انہوں نے ٹویٹ کیا کہ میں پاکستان میں کرونا وائرس کے 2 کیسز کی تصدیق کرتا ہوں. تے 2 کیس جڑا ہیں لاہور کی منتقل تھی گئے, ان کرونا وائرس کو آئے ہوئے پاکستان ہے 2-3 دن تھی گئے, تے تقریباً کوئی 2,000 کلو زیادہ جڑا نا پاکستان نے ٹوٹ کے بھی آ گئے, جیلی پیر کوئی کیویں آدھے کوئی کیویں آدھے, اندر یہ علاج کر کے اندر وہ علاج کر کے. اگر اللہ تے یقین رکھے ہوئے تو سیدھا ہی نظر وہ ہے کہ 5 گنا نماز پڑھو, قرآن مجید کی تلاوت کرو, تو امید یہ اللہ تعالیٰ تے اگر بندہ رکھے تو کہ یہ کرونا وائرس بندے کو تھیندا ہی نہیں, ٹھیک ہے نا. ہوں اگر اصل پاکستانی عوام کی گال کروں تو وہ یہ ہے کہ جی ہوں پاکستان حکومت کے مطابق ڈاکٹر کی جی تجویز کرتا ہے جی انہیں ہدایات ان کے مطابق ڈٹھا وجے, تو انہیں یہ آخے کہ ماسک کرونا وائرس جڑا نیچا سا کریں, اندر جڑا یہ وائرس جڑا نا منتقل تھے بے بندے کو, ایک بندے کو بے بندے تک منتقل تھے. تو اندر کو بچن کی بجائے جڑا نا وہ منہ کے اتنے کھیل جڑا نا اپنا پا کے رکھو, تاکہ یہ جڑا وائرس ہے نا یہ اگو تو منتقل نہ تھی رہے. تو ہوں وہ جرا ماسک جرا نا 180 روپے کا ڈبا ملتا پیا 2-3 دن پہلے, وہ ہوں 17-1800 روپے کا ڈبا مل تھی گئی, مشکل سے 10 روپے نہیں تھی. آج یہ ماسک کراچی میں 180 روپے والا ڈبا 1700 روپے کا بک رہا ہے. کہاں ادارے, کہاں پولیس, کہاں رینجرز, کہاں ایف آئی اے, مارے نہ چھاپے اٹھائیں ان لوگوں کو جو اس وقت بےغیرتی کر رہے ہیں, لوگ گھبرا رہے ہیں. تو یہ بہت ہی غلط گال ہے کہ پاکستان کی عوام پتہ نہیں کیا چاہتی ہے. اگر رمضان آوجے تو وہ چیزاں پہلے سٹاک کر کے دین, ٹھیک ہے نا, رمضان آنے کو پہلے ہی چیزاں سٹاک کر کے رکھ دیں, ٹھیک ہے نا. جوں ہی رمضان آدھے وہ اگر چیز کی قیمت 100 روپے ہے تو وہ 500 کر دیں, ٹھیک ہے نا. یہ گال ہوں سارے انہیں کو حکومت نہیں آگے کڑی بھی ان سارے چیزیں کو جڑنا ریٹ ودھا دیو, ٹھیک ہے نا, بجائے یہ کہ کچھ عوام کو ریلیف دیون کی بجائے وہ کچھ سارے چیزیں کو ریٹ ودھا دینا, ٹھیک ہے نا. اور ہوں یہ گال اگر ماسک والی ڈیگ نو تو ہوں اگر ایک 5 روپے کا جڑا ماسک ملتا وہ ہوں تقریباً 500 روپے کا ٹھیک ہے. تو ان کی وجہ کیا ہے, ان کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کی کوئی انسانیت کہیں نہیں, ٹھیک ہے نا. اگر کوئی بندہ سوچے کہ یار یہ وائرس ہے جڑا نا کہیں ویلے کہیں گھر بھی مان سکتے, کہیں مطلب ڈفرینٹ فیملی پہنچ سکتے, ٹھیک ہے نا. انہیں ساری چیزیں کو بچن کی بجائے کہ یار خدا خوفی کرو تاکہ یہ چیز سستی کرو, بجائے انہیں کہ تساں فری ڈیون کی بجائے تساں تو ریٹ ہی مطلب ودھا دیتے, تو یہ تو بہت غلط گال ہے نا. تو ان ساری چیزیں کو یار تساں کوشش کرو, ٹھیک ہے نا. ہوں یہ ایڈوائس کریں بھی چائنا کے جڑے ڈاکٹرز وہ یہ ایڈوائس کریں
पाकिस्तान के डॉक्टर की एडवाइस करना कि अपने चेहरे को ना मास्क ढक के रखो, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो कि अपने चेहरे ढक के रखो, ठीक है ना। बाहर निकलो या घर च रहो, कोशिश इं करो, ठीक है ना, ताकि जी गंदी जो बीमारी इन्हें तो बंदा बच कर रहे, ठीक है ना। ये बहुत बहुत ही गंदी बीमारी है, ताकि इन्हें मसला मसायल जो भी हैं ये सारे दूर रहें। उम्मीद करें ना कि ये सारी वीडियो तो आपको अच्छी लगी हो सी, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करे सो, ताकि आने वाली हर नई वीडियो तो आपको जरूर मिले। तो हूँ मैं इजाजत दी सा, अल्लाह हाफिज़।